شبی ہیں جس طرح بیمار کربلا کی زیارت کی آپ نے اور وہ منظر کشی آپ کے نظروں کے سامنے ہے. بعد قتل حسین سب سے پہلے ظالموں نے خیمہ حسینی میں آگ لگائی ہے کہ جس میں چھوٹے چھوٹے بچے بھی موجود تھے, سیدانیاں موجود تھیں. جہاں پر خیمے جل رہے تھے وہاں پر سید سجاد کا بستر بھی جل رہا تھا. اور یہ وہ امام ہے کہ جو کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام تک کبھی ظالموں کے درے کھاتا رہا اور کبھی اپنی آنکھوں سے اپنی مائیں بہنیں اور گھر والوں کو درے کھاتے ہوئے دیکھتا ہوا کہ سفر طے کیا. یہ وہ امام ہے کہ جب کربلا سے کوفہ اور کوفہ سے شام پہنچا ہے, شام میں پہنچنے کے بعد سید سجاد کی عجیب و غریب کیفیت ہو گئی تھی. امام سے کسی نے سوال کیا مولا سب سے زیادہ مصیبت کہاں پڑی, تو یہی جواب دیا کہ اے سائل سب سے زیادہ مصیبت ہمیں شام میں پڑی. الشام الشام الشام, شام کا وہ منظر تھا, تماشائیوں کا ہجوم تھا, ساتھ کرسی نشین کے شرابیوں کا ہجوم تھا. میری مائیں بہنیں بے ردا تھیں, منادی یہ ندا دے رہا تھا یہ باغی کی بہن ہے, یہ علی کی بیٹیاں ہیں, یہ غازی کی بہن ہے. یہ وہ منظر تھا کہ سید سجاد کبھی اپنی زندگی میں بھولا نہیں اور ہمیشہ خون کے عزیز رویا ہے. صرف بازار شام کا وہ منظر یاد کرتے ہوئے سید سجاد روایت میں ملتا ہے, بعض روایت میں یہ ملتا ہے کہ 36 برس میرا مولا سید سجاد خون کے عزیز رویا ہے, بعض روایت میں 20 سال, بعض روایت میں 26 سال, لیکن جب تک میرا مولا زندہ رہا ہے خون کے عزیز رویا ہے. صرف اس وجہ سے جس بازار شام میں اس کی ماں بہنیں بے ردا تھی اور تماشائیوں کا ہجوم تھا, اس جگہ پر یہ قافلہ ٹھہرایا گیا تھا جہاں غلاموں کا فروخت ہوا کرتا تھا. آئیے اسی پس منظر میں آپ کے درمیان نوحہ پیش کرنے جا رہا ہوں, جہاں جہاں بھی مومنین تشریف فرما ہے سماعت کریں, انشاءاللہ حق گریہ ادا کریں گے. یا حسین بازار میں
بازار شام جب یہ قافلہ پہنچا ہے تو منادی نے دادے رہا تھا کیا نے دادے رہا تھا مومنی جہاں جہاں بھی تشریف فرمائے سلام کریں انشاءاللہ مزاد ہوں گے سید سجاد کے فرما
ساتھ